बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से। जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। सबसे पहले इमरान खान साहब की बात। इमरान खान साहब की अस्पताल मुंतकली किसी भी लम्हे आपके सामने ये खबर आ सकती है। यानी अब ये एक ऐसा मामला है कि जिस पर हम ये कह सकते हैं कि हो सकता है इमरान खान साहब को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया हो, फैमिली के किसी एक आध मेंबर को ये बताकर कि अस्पताल मुंतकिल कर रहे हैं, आप मत आइएगा, या किसी लिहाज से एतमाद में लेकर, या मुमकिन है एतमाद में ना भी लिया जाए। अलीमा खान साहिबा ने हमें सुबह बताया था कि उन्हें क्या बताया गया, और उन्होंने कहा कि नहीं, हमें शामिल करें, इमरान खान के जो डॉक्टर्स हैं उनको शामिल करें उस पैनल में। तो हुकूमत अपने हिसाब से सिस्टम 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 अपने हिसाब से काम कर रहा है। डॉक्टर्स की तस्वीरें आ रही हैं। मैंने आपको बताया था कि मुझे सोर्स ने बताया कि एक इमरान खान साहब का चेकअप हो गया है। कैसे हुआ है, किसने किया है, इस बारे में मालूमात पूरी तरह से अवेलेबल नहीं, इंफॉर्मेशन तक एक्सेस मुश्किल तरीन हो रहा है। लेकिन अब डॉक्टर्स की तस्वीरें आ रही हैं। डॉक्टर अमजद और डॉक्टर नदीम कुरैशी, ये नाम बताए जा रहे हैं इमरान खान साहब को मुमकिन तौर पर जो अलशिफा आई ट्रस्ट हॉस्पिटल है, जहां गालिबन जनरल रिटायर्ड रहमत वहां पर सरबराह हैं, तो वहां मुंतकिल किया जा सकता है इमरान खान साहब को। ये तस्वीरें डॉक्टर्स की अब वायरल हैं सोशल मीडिया पर। डॉक्टर साहब इमरान खान साहब का इलाज करने वालों में शामिल होंगे। ये दो डॉक्टर्स का पैनल, मैंने आपको पहले भी बताया था कि एक पैनल कॉन्स्टिट्यूट किया जाएगा। तो ये दो डॉक्टर्स हैं इमरान खान साहब का इलाज करने वालों में शामिल। और मामला इमरान खान साहब का, हुकूमत ये कह रही है कि हम कानून के मुताबिक, इंसानी हमदर्दी के तकाज़ों के मुताबिक देख रहे हैं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या सूरत हाल बहुत ज़्यादा बिगड़ चुकी है, डैमेज अगेन इरिवर्सिबल है, क्या इस पर एक फाइनल वर्ड आ चुका है। इमरान खान साहब की राइट आई क्या मुकम्मल तौर पर जो खुदा न खास्ता बीनाई खो चुकी है, और ये क्या और आगे बढ़ने का खदशा है। ये तमाम बहुत बड़े सवालात हैं। इनका जवाब इमरान खान साहब की जमात, उनके चाहने वाले पाकिस्तान के लोग जानने का हक रखते हैं। हुकूमत अगेन सॉरी सिस्टम ये तमाम इंफॉर्मेशन जो है वो दबा रहा है, छुपा रहा है, इमरान खान साहब की जमात तक नहीं पहुंचने दे रहा। कुछ लोग हैं जो इस सूरत हाल में मुसलसल ये कह रहे हैं कि ये NRO है इमरान खान साहब के लिए। ये इस सिस्टम को सपोर्ट करने वाले लोग भी हैं और एंटी इमरान खान लोग भी हैं। ऐसे ही लोगों में जो एंटी इमरान खान बहुत ज़्यादा बात करते हैं, इन हालात में भी जब ये पता चल रहा है कि इमरान खान साहब की आंख का प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है। जैसे मैं देख रहा था कि गरीदा फारूकी साहिबा हैं, उनके साथ बुशरा बीबी की बहन मरियम रियाज भट्टू ने क्या किया, मैं आपको बता देता हूँ। गरीदा फारूकी साहब ने एक ट्वीट किया और ट्वीट करके कहा, 2 साल बाद इमरान खान अडियाला जेल से निकाले जा रहे हैं, खुसूसी तिब्बी इदारे मुंतकिल लें जी, NRO मिल गया। सवाल यह है कि क्या इमरान खान इसी खुसूसी तिब्बी इदारे में रहेंगे या यहां से आगे कहीं और। फिर उन्होंने डैश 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 डाल के क्वेश्चन मार्क्स गरीदा फारूकी ने 3 से 4 लगा दिए, मार्क ऑफ एक्सक्लेमेशन लगा दिए। ये लिख दिया बुशरा बीवी की बहन ने, आकर उसके जवाब में लिखा मरियम रियाज भट्टू ने, लानतुल्लाह अलल काज़िबीन। तो इमरान खान साहब के मामले में क्या कोई डील हो रही है। इमरान खान साहब का खानदान शदीद गम गुस्से की कैफियत में, बुशरा बीबी का खानदान इस सवाल का जवाब दे रहा है। ये होता नहीं है। अगर चीज़ें हो ना ऐसी जो तयशुदा हों, तो हमने देखा है कि बंदा यहाँ बीमार होता है, 4 साल बाहर रहता है, हमें वो KFC में नजर आता है, रेस्टोरेंट में नजर आता है, फैक्ट्री का विजिट बहुत दूर जाके करता है, यूरोप चला जाता है, सिसरी चला जाता है, वापस लंदन आ जाता है, और बीमारी का इलाज हम उसे करवाते हुए नहीं देखते। इमरान खान साहब के मामले में सिचुएशन मुख्तलिफ है। गरीदा फारूकी ने एक और चीज़ लिखी। उन्होंने लिखा, खबर आई है कि बैरिस्टर सलमान सफदर ने अपनी रिपोर्ट में इमरान खान की बीमारी से मुतालिक मजीद वजाहत की है और कहा है कि इमरान खान ने मुझे बताया था कि उनको पिम्स के डॉक्टर ने टेस्ट और रिसर्च के बाद बताया कि उनकी 85% बीनाई जा चुकी। यानी सलमान सफदर साहब ने मजीद वजाहत की थी। गरीदा कहती, ये बात सलमान सफदर ने सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाई रिपोर्ट में क्यों ना लिखी, और कई दिन गुजरने के बाद इसकी वजाहत की जरूरत क्यों पेश आई। अब गरीदा फिर वही सवाल वो जो ना शक करने वाला वो उठा रही थी,
جو رپورٹ آئی اس رپورٹ کے پیراگراف نمبر 8 میں سلمان صفدر صاحب نے جو لکھا ہے وہ کلیئرلی بتاتا ہے کہ کیا ہوا. سلمان صفدر صاحب کہتے ہیں ہی اسٹیٹڈ دیٹ ہی سبسیکوینٹلی سفرڈ a sudden and complete loss of vision in his right eye, following which an ophthalmologist from PIMS Hospital, Dr. Muhammad Arif, was called to examine him. According to the petitioner, he was diagnosed with a blood clot that caused severe damage, and despite the treatment administered, including an injection, he has been left with only 15% vision in his right eye. تو یہ اس میں لکھا ہوا ہے. ڈاکٹر نے جو بتایا وہ تمام چیزیں ہیں, لیکن ہمارے ہاں اس وقت اس کو کچھ اور ہی رنگ دینے کی کوشش کی جا رہی ہے اور عمران خان صاحب کے معاملات چھپائے جا رہے ہیں. اس سے یہ شک لوگوں کا یقین میں بدلتا ہے کہ چیزیں زیادہ خوفناک ہو چکی ہیں عمران خان صاحب کی صحت کے معاملے میں. ایٹ دا سیم ٹائم دوسرے لوگ کہتے ہیں کہ نہیں, جو ڈیل ہے یا ممکنہ این آر او ہے اس پر بھی شک اسی طرح سے پیدا ہوتا ہے. لیکن عمران خان صاحب جو ہیں وہ خود جیل میں بیٹھ کر جس طرح کی سیاست کرتے رہے ہیں فیلڈ مارشل عاصم منیر کا نام لے کر, تو اس سے نظر آتا ہے کہ عمران خان ایک بالکل اپنے مزاج کی پالیٹکس جاری رکھنا چاہتے ہیں. تو کیا ہوتا ہے آگے ابھی پتہ چلے گا. ٹو ارلی ٹو جج جو غریدہ فاروقی اینڈ آل یہ کر رہے ہیں یا بہت سے ہمارے صحافی کر رہے ہیں. اس کے بعد آپ دیکھیے کہ آصف علی زرداری صاحب کہہ رہے ہیں کہ اب آج وہ صادق آباد میں موجود تھے تو کہنے لگے کہ مخدوم احمد محمود کا بیٹا وزیر اور بلاول بھٹو زرداری وزیر اعظم, یہ زرداری صاحب بتا رہے تھے. اور عمران خان صاحب پہ بھی بات کرنے لگے کہ یہاں ایسے ایسے لیڈر موجود ہیں جو 1.5 سال, ایک تو 2.5 سال ہو گیا, جو 1.5 سال گزرتا ہے تو وہ یہ کہنا شروع کر دیتے ہیں, شور مچاتے ہیں میں نے 11 سال جیل کاٹی. زرداری صاحب کی جیل کے حوالے سے زرداری صاحب نے واقعتاً جیل کاٹی 10 سال پلس, لیکن اس میں زرداری صاحب کی کیا یہ کنڈیشنز تھیں جو عمران خان صاحب کی ہیں؟ جس طرح کے حالات میں ان کو رکھا گیا ہے یہ بہت بڑا سوال ہے. تو اس بات کے لکھنے والے بتانے والے موجود ہیں کہ زرداری صاحب جیل میں ان سختیوں میں نہیں تھے. ایک دوسرا, زرداری صاحب جن لوگوں کے وجہ سے جیل میں تھے زرداری صاحب نے ان سب کے ساتھ معاملات سیٹ کر لیے. آج زرداری صاحب انہی کے ساتھ اقتدار میں ہیں, انہی کے پریزیڈنٹ ہیں. تو ایک دوسرا زرداری صاحب کہنے لگے کہ چپ کر کے بیٹھ جاؤ, اور تم ابھی تو جیل پوچھتی ہے 2 سال بعد, جو ان کا مشہور جملہ ہے نا, زرداری صاحب وہ جملے بتا رہے ہیں اور اپنا پلان بھی بتا رہے ہیں کہ کیا ہونے والا ہے. بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی اس کنڈیشن پر ان کے مخالفین جو باتیں کر رہے ہیں, جس طرح میاں نواز شریف خاموش ہیں, زرداری صاحب بول رہے ہیں, شہباز شریف صاحب خاموش ہیں, ان تمام حالات میں فیلڈ مارشل صاحب جو ہیں وہ میونک جرمنی پہنچے. میں نے ٹویٹر پہ اس کی ویڈیو بھی پوسٹ کی, وہاں سے ایک دوست نے بھیجی. تو یہ تمام چیزیں ہیں. ان حالات میں عمران خان صاحب کی منتقلی ہاسپٹل ہو رہی ہے اور حکومت کیا کر رہی ہے, یہ سسٹم کیا کر رہا ہے. سسٹم نے کراچی میں پاکستان تحریک انصاف والوں کے ساتھ, جو اسلام آباد میں جرنلسٹ ہیں ان کے ساتھ, ملک بھر میں جاری دھرنوں کے ساتھ جو کیا ہے, اس سے اگر آپ دیکھ لیں تو بتا دیا گیا ہے کہ ہم ایک پورا سسٹم بنا کے چل رہے ہیں, یہ چلے گا. اس سسٹم میں چینجز بھی سسٹم میں موجود لوگوں کی مرضی سے ہوں گے. عوام کی اہمیت کو تقریباً مائنس کر دیا گیا ہے, اور نوجوان ہوں یا بڑے وہ کیا اہمیت رکھتے ہیں یہ سسٹم بتا رہا ہے. تو اسی سسٹم نے کراچی میں کیا کیا, جماعت اسلامی والے جو دھرنا دینا چاہتے تھے, ریڈ زون میں داخل نہیں ہو سکتے, تو جماعت اسلامی والوں کی ٹھکائی ہوئی. اس ٹھکائی میں صحافی بھی زخمی ہوئے, شیلنگ کی گئی, لاٹھی چارج کیا گیا, گرفتاریاں ہوئیں, اور کبھی جماعت اسلامی والوں کو وہ پیچھے دھکیل دیتے, کبھی جماعت اسلامی والے ان کو پیچھے دھکیل دیتے. ریڈ زون میں داخل نہیں ہو سکتے, کرتے کرتے ہوا یہ کہ اب اردو بازار چوک پر جماعت اسلامی والے بیٹھے اور کہہ رہے ہیں اٹھا کے دکھائے کوئی اٹھا سکتا ہے. یہ ان کی منزل نہیں تھی, لیکن وہ وہاں بٹھا دیے گئے ہیں. پولیس نے ایک لحاظ سے ان کو پیچھے دھکیل دیا, پولیس کو بھی انہوں نے کئی بار پیچھے دھکیلا. تو شدید سیاسی مارشل لا جیسا اس وقت ماحول ہے, اسے مارشل لا ہی کہنا چاہیے کراچی میں. دوسرا, پاکستان تحریک انصاف والے جو ملینیم کے باہر جمع ہو کر احتجاج کرنا چاہتے تھے, وہاں پولیس نے اپنی روایتی ہتھ کنڈوں کا استعمال کیا. پاکستان تحریک انصاف والوں کو بار بار پریزن وین, گرفتاری, ان تمام چیزوں کے ساتھ ڈرایا, لاٹھی چارج, مار کٹائی. لیکن پھر پاکستان تحریک انصاف والوں نے
ملینیم کے باہر بھرپور مظاہرہ اور ایک ریلی نکالی، وہاں پر مظاہرہ کیا، اور اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف والے وہاں سے منتقل ہوئے، اپنا جو پروٹیسٹ تھا وہ انہوں نے سکسیسفلی کر لیا۔ تو سسٹم یہ بتا رہا ہے کہ ود ان دی سسٹم چینجز ہوں گے، آپ لوگوں کے لیے جگہ نہیں ہے۔ کیا یہ چل پائے گا؟ یہ پہلے بھی نہیں چل پایا، یہ ہم نے پچھلے کچھ عرصے میں جتنی بار دیکھا ہے، مشرف سے اب تک نہیں چل پایا، یہ اب بھی نہیں چل پائے گا۔ اس سے عوام بھی ناکام بنائیں گے، اور سسٹم کے اندر دیر آر ویلز ود ان ویلز، اور سسٹم کے اندر کریکس ہوتے ہیں وہ کریکس پرابلم پیدا کرتے ہیں، تو وہ کریکس پرابلم پیدا کر رہے ہیں، کریں گے، اور سسٹم جو ہے وہ کولیپس کرتا ہے، ہر بار کرے گا، کیونکہ نتھنگ از پرماننٹ بٹ چینج، اور جو صرف سدا رہنے والی بادشاہی ہے وہ اس سسٹم کی نہیں ہو سکتی، وہ اللہ رب العزت کا وعدہ ہے، وہ اللہ کی بادشاہی ہے جو سدا رہنے والی بادشاہی ہے۔ اس کے علاوہ کوئی سسٹم بنا لے، اتحاد بنا لے، آمریت قائم کر لے، لیکن اس کا قیام ہمیشہ نہیں رہتا، ختم ہوتا ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔